السلام عليكم اچھا یہ آج ایک چھوٹا سا آرڈر ہے اتنا چھوٹا بھی نہیں مطلب نارمل مڈل سا آرڈر ہے یہ میرے پاس آرڈر بک ہوا تھا راولپنڈی چکری روڈ سے خاتون ہے ٹھیک ہے اس نے مجھے یہ آرڈر دیا تھا وہاں سے راولپنڈی چکری روڈ کے لیے ٹھیک ہے اس میں جو ہے 6 بار چیتا وائٹ ہے اور اس میں 4 بار بھی ہے گرینیڈ 4 بار بھی ہے اور زیارت بادل کی سیڑھیاں ہیں کاؤنٹر ہے سلیب ہے سکرٹنگ ہے پٹیا ہے مطلب پورے گھر کا الحمدللہ میرے پاس آرڈر بک تھا یہ کم از کم اوور آل 1500 روپے کا یہ آرڈر بند ہے ٹھیک ہے باقی جو ہے آپ لوگ کے ساتھ یہ شیف لوگ دیکھ رہے ہیں یہ سیڑھیوں کے سموسے ہیں ٹھیک ہے اور وہ سلکی میں کاؤنٹر ہے کچن کاؤنٹر اور یہ سیڑھیوں کے سموسے ہم لوگ دیکھ لیں یہ دوست آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ گاڑی بالکل فل بھر چکی ہے لوڈڈ ہو چکی ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ہم لوڈ کریں گے گرینیڈ 4 بار اور زیارت 4 بار ٹھیک ہے تو پھر انشاءاللہ اپنے منزل مقصود تک طرف یہ روانہ ہو جائے گا ٹھیک ہے یہ دوست آپ لوگ دیکھ لیں یہ 4 بار گرینیڈ سکرٹنگ پالش ہو ٹھیک ہے دیکھ لیں دبا 6 بار ہے